الإسلام دين حقيقتها وحقيقتك ضرورة كلوب سمجة كإسلام مكياها لوب جو نهي جانت إسلام مكياها أنك خيالات من إسلام كباري من مختلف كي غلط خيالات آج كي دنیا میں سارے دنیا میں تقریبا 70 یا 75 کروڑ انسان ہیں ان میں سے 20 یا 22 کروڑ مسلمان یعنی سارے دنیا کے مسلمان اقلیت ہوتی ہے اکثریت انسانوں میں جو لوگ آج دنیا میں زندے ہیں 70 یا 75 کروڑ انسان ان میں سے 20 یا 22 کروڑ مسلمان غیر مسلمان کیا سمجھتے اسلام کیا ہے کچھ غیر مسلمان سمجھتے کہ مسلمان یعنی گوشت کھانے والا جو نون ویج کھاتا ہے یہ مسلمان یہ اسلام ہے کھانے کی اسلام کھانے کی مذہب نہیں ہے ہاں مسلمان حلال کھانا کھاتا ہے کوئی بھی گوشت نہیں کھاتا بہت گوشت مسلمان نہیں کھاتا اگر حلال نہیں ہے تو یہ ایک خیال ہے کہ مسلمان یعنی گوشت کھانے والا نون ویج بالکل غلط ہے کچھ غیر مسلمان کہتے ہیں اسلام میں وہ مذہب ہے جو عورت کے اوپر ظلم ہوتا ہے وہ بھی بالکل غلط ہے محمد علی محمد صلوات لوگ سمجھتے ہیں غیر مسلمان نہیں ہیں کہ اسلام میں عورت کے اوپر ظلم دباؤ یہ بھی غلط ہے بالکل غلط ہے ہم دلیل دیتے ہیں ہمارے سامنے قرآن ہے اور اہل بیت اطہار اور حقیقی سنت کی حدیث ہے یعنی قرآن رسول اور آل رسول اب دیکھ لیجئے قرآن میں ایک آیت نہیں ملتی جس میں عورت کی توہین کی گئی بالکل بلکہ برعکس ہے قرآن میں ہم دیکھتے ہیں کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى جو نیک اعمال انجام دیتا ہے مرد ہو یا عورت ہو فلنحینه حیاتا طیبا اس کو زندگی اچھی زندگی ہم دے دیں گے مرد ہو یا عورت ہو اِنَّا خَلَقْنَاكُم مِّن ذَكَرٍ وَأُنثَى اے انسان لوگ ہم نے تم کو پیدا کیا مرد اور عورت سے وَجَعَلْنَاكُم شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُ ہم نے تم کو الگ الگ ترائبز میں الگ الگ قوم بنا دیا تاکہ ایک دوسرے کو پہچان لے
پہچان لے مرد اور عورت من ذکر و انثى. یعنی انسان وہ انسان ہے جس کی انسانیت کا شرف حاصل ہوتا ہے مرد یا عورت. قرآن میں ان المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات, دیکھتے ہیں نیک کام کرنے والے مرد ہو عورت, روزہ رکھنے والے اور روزہ رکھنے والی, اللہ کے ذکر کرنے والے اللہ کے ذکر کرنے والی, برابر. اور اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سے سب سے زیادہ عزت رکھنے والا خدا کے سامنے وہی ہے جن کے تقوی زیادہ ہے. یعنی عورت میں کوئی کمی نہیں ہے چونکہ وہ عورت ہے, جیسے کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ جاہلیت کی خیال ہے کہ لڑکا لڑکی سے بہتر ہے. اس لیے کچھ لوگ کے سماج میں اگر کسی آدمی کو لڑکا نہیں ملا صرف لڑکیا ہے وہ اپنے کو خوش نصیب نہیں سمجھتا. اگر لڑکا نہیں آیا تو یہی جاہلیت ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں مذمت کرتا ہے ان لوگوں کو جو لڑکی کو نیچے سمجھتے ہیں. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ. یہی مشرک لوگ, یہی جاہل لوگ, یہی کافر لوگ جب ان کو خبر دی جاتی کہ بچی پیدا ہوئی تو ان کے چہرے میں برا اثر ہوتا ہے, کیوں بچہ پیدا نہیں ہوا, کیوں لڑکی آئی. ارے اللہ تعالی خود بہتر جانتا ہے کہ تمہارے لیے بہتر کیا ہے, لڑکا یا لڑکی. جہالت یہی ہے جو کچھ لوگ کے ذہن میں کہ لڑکا پیدا ہوا تو خوش ہو جاتے, لڑکی پیدا ہوئی ماں روتی ہے باپ ناراض ہو جاتا ہے. یہی جاہلیت کا اثر ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں کچھ لوگ شوہر کے مرنے کے بعد شوہر کو جلا دیتا ہے, جلاتے ہیں, اور زندہ وائف ساتھ میں کیا کہتے ہیں ساتھی نہیں. یہ کسی انسانیت کی بات ہے, ایک زندہ انسان کو جلا دینا یہ کون سے انصاف کی بات ہے, کون سے انسانیت کی بات ہے, کون سے رحم کی بات ہے. پھر بھی سماج ظلم کرتا ہے مگر اسلام انصاف کرتا ہے, عدالت انصاف برابر. آپ دیکھ لیجئے اسلام میں عورت کے بارے میں اتنے رعایت کی گئی ہے احکام شریعت میں, کسی مذہب میں اسلام کے برابر نہیں ہے بالکل. آج کل جو 21st century 21st century لوگ کہتے ہیں بہت دنیا آگے ہو گئی, جب عورت کام کرتی ہے اور جب مرد کام کرتا ہے دونوں ملازم ہیں دونوں. عام طور پر دنیا میں عورت کو کم دیتے ہیں. اسی دوران میں ابھی یو کے اندر, یہ یو کے جو کہتے ہیں مغربی ممالک, عورت کی تنخواہ ہمیشہ مرد کی تنخواہ سے کم ہے. کیوں کم ہے؟
دونوں تو انسان ہیں. جب انسان کام کر رہا ہے فرض کیجئے 6 گھنٹے, آپ اس کو جب دیتے ہیں برابر دے دو, کیوں آپ کم دیتے ہیں عورت کو؟ یورپ کے اندر 19 یعنی 20ویں صدی کے شروع میں عورت کام کرتی تھی, تنخواہ اس کو نہیں ملتا تھا. تنخواہ کس کو؟ اس کے باپ کو, اس کے بھائی کو, اس کے شوہر کو. کام کرنے والی کون؟ عورت. پیسہ کمانے والا کون؟ مرد. یہ کون سے انصاف ہے؟ یہ ہو رہ گیا ہے فرانس میں. فرانس 1940 تک, اس وقت قانون بدلا کہ ہاں عورت جو کام کرتی ہے اس کی تنخواہ اس کے ہاتھ میں دے دیا جائے. ارے اسلام شروع میں عورت تجارت کرتی تھی. حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا تجارت کرتی تھی, اور ان کی تجارت ان کی ملکیت میں. وہ مذہب جو شروع سے عورت کے سارے حقوق دے دیا, آپ اس پر الزام لگاتے ہو کہ اسلام میں عورت کے اوپر ظلم ہے؟ نہیں, بالکل ظلم نہیں ہے. یہ ایک پروپیگنڈا ہے جس کی بنیاد نہیں ہے, بلکہ لوگ جو ریسرچ کرتے ہیں دیکھتے ہیں اسلام میں عورت کی رعایت بہت کی گئی ہے, اس حد تک کہ روایت میں الجنت تحت اقدام الامہات, جنت ماں کے قدموں کے نیچے. ماں یعنی کون؟ ماں تو مرد نہیں ہوتی ہے. ماں جنت ماں کے قدموں کے نیچے. اور رسول سے جب مسلمان سوال کرتا ہے کہ سب سے اہم ترین انسان جس کے حق میرا اوپر زیادہ ہے, فرماتے ہیں امک تیری ماں. پھر کون؟ امک تیری ماں. بعد میں باپ, ابوک. جو اسلام میں رعایت کی گئی, جو احترام دیا گیا عورت کی طرف, کسی مذہب میں نہیں ہے, بالکل. پھر بھی لوگ الزام لگاتے ہیں. ہمارا دین میں معصوم جو سب سے اونچا انسان ہوتا ہے, معصوم جن کی ارادت اللہ کی ارادت ہے, جب معصوم چاہتا ہے اللہ کے چاہت ہے, اللہ کے حکم ہے, معصومین میں معصومہ ہے. کوئی دین ہے جو ایک معصومہ جناب معصومہ کونین فاطمۃ الزہرا علیہ السلام, اللہ تعالی نے سارے مردوں کے اوپر اور عورتوں کے اوپر ایک خاتون کی طاعت واجب قرار دیا, واجب. ظلم کہا جناب سیدہ علیہ السلام. ہم یعنی اگر آج چاند ثابت ہوا تو پہلی ذوالقعد کی حضرت معصومہ قم حضرت فاطمہ بنت کے ولادت کے موقع ہے. دیکھیے کتنے اسلام میں احترام ہے ان خواتین کے لیے جو تقویٰ رکھتی تھیں اور علم رکھتی تھیں. جناب معصومہ قم ان کے اسم شریف حضرت فاطمہ بنت امام موسیٰ بن جعفر, امام موسیٰ بن جعفر علیہ السلام.
حضرت امام رضا کے حقیقی بہن. مدینہ سے آئی ہے امام رضا طوس میں, خراسان میں اس زمانے میں, اور راستے میں قم کے نزدیک وہاں پر علیل ہو گئی تھی, اور قم کے شیعہ حضرات ان کی خدمت کی ہے, اور وہاں پر ان کے وفات ہوئی ہے قم کے اندر. اور اللہ تعالیٰ نے حضرت فاطمہ کی برکت سے قوم کو اتنے عظیم برکت دے دیا. قوم ایک شہر ہے جو ساری دنیا میں بے مثال ہے علم کی برکت سے. علم کی برکت قوم عش و آل محمد آج تک. جب حضرت فاطمہ کی دفن ہوا قم آج تک, قم ایک عظیم شہر ہے جس کے اندر ہزاروں علماء پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں, ہزاروں کتاب لکھی گئی قم, اور آج تک قم دنیا میں ایک عظیم الشان علم اور ہدایت کا مرکز ہے. یہ صرف اور صرف جناب فاطمہ بنت موسیٰ بن جعفر کے برکت ہے. امام کے ارشاد ہے من زارها عارفا بحقها فله الجنة. حضرت فاطمہ معصومہ قم کی زیارت کا ثواب جو زیارت جاتے ہیں عارفا بحقها یعنی ان کے حق کی معرفت کے ساتھ, اس کے ثواب جنت ہے. جنت ہے, عظیم ہستی ہے, اہل بیت اطہار کی ہستیوں میں جناب فاطمہ معصومہ ایک عظیم ہستی جن کی شفاعت سے ہزاروں لاکھوں مؤمنین مستفیض ہوئے, اور ہم بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں بحق فاطمہ بنت موسیٰ بن جعفر وبحق ابیہا واخیہا وجدہا, یا رب العالمین ہم سب کے اوپر تیری رحمت اور مغفرت اور برکت نازل فرما, اور ہمارے امام علیہ السلام کی ظہور میں جلدی فرما. باری لہا بحق محمد و آلہ الطاہرین ہم سب کو علم نافع اور عمل صالح کی توفیق عنایت فرما. پروردگارا بحق محمد و آلہ الطیبین الطاہرین سارے مؤمنین اور مؤمنات کو شیطان اور شیطنت سے اور برے اعمال سے دور فرما. بحق محمد و آلہ الطیبین الطاہرین ہم سب کی زندگی کے انجام ایمان کے ساتھ عنایت فرما. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما.